السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آپ تمام کو اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کی جا رہی ہے کہ بنگلورو دروس کی جانب سے 17 اکتوبر 2020 کو بعد نماز مغرب تعیشہ یوٹیوب لائیو پر ایک عظیم الشان پروگرام پیش کیا جا رہا ہے. اس پروگرام میں دو اہم عناوین دین آسان ہے، دینی زندگی کے فوائد پر خطابات ہونے جا رہے ہیں. خطاب کرنے کے لیے فضیلۃ الشیخ انیس الرحمن اعظمی عمری مدنی حفظہ اللہ. لڑکا دیکھے نہ دیکھے، لڑکے کے جو متعلقین وہ ضرور دیکھیں گے. اب ان کے ایک ساڑی بھی خریدنی ہے تو 9 عورتیں جائیں گی ایک ساڑی خریدنے کے لیے دلہن کے لیے، ان کے یہاں اسی جماعت جماعت جماعت. یہ کیا رسم ہے بھائی؟ چلو جی کھلا کھائے پیے موٹے تازے ہوئے، ابھی دلہا ان کا رشتہ ہوا بھی نہیں، تکلیف دیے خوب دلہن والوں کو. کیا ضرورت ہے میرا بھائی؟ اسلام کا کتنا سیدھا سادہ طریقہ ہے، اس کو تم نے چھوڑا. اور فضیلۃ الشیخ عبد الحسیب عمری مدنی حفظہ اللہ کو دعوت دی گئی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فتنوں کے سلسلے میں ایک بڑی پیاری بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہی، وہ کیا ہے؟ جب بھی کسی فتنے کے بارے میں سنو تو آگے بڑھ کر یہ کوشش نہ کرو میں دیکھنا چاہتا ہوں کیا ہے یہ فتنہ. لوگوں کے اندر تجسس کا ایک مزاج ہوتا ہے، اور لوگوں کے اندر ایک اور مزاج ہے، دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے مجھے معلوم ہونا چاہیے ہر ایک چیز. اسلام کہتا ہے نہیں، فتنہ ہے، بدعت ہے، گمراہی ہے، کوئی غلط فکر ہے، کوئی نیا بدعتی کھڑا ہوا ہے، تمہارا طریقہ یہ نہیں کہ بھاگ کے جاؤ دوڑ کر اس کی طرف جا کر تم اس کے بارے میں تحقیق کرو. نہیں، وہ اگر اس طرف ہے تو تم اس طرف، اس کا رخ مشرق کی طرف ہے تو تمہارا مغرب کی طرف، وہ شمال میں ہے تو تم جنوب کی طرف. فتنوں سے بھاگنے کی کوشش کرو. اس پروگرام کے ہوسٹ فضیلۃ الشیخ اظہر الدین مدنی حفظہ اللہ ہوں گے انشاءاللہ. اس موقع پر ہم آپ تمام ناظرین سے گزارش کرتے ہیں کہ اپنے مصروفیات کو مقدم اور مؤخر کرتے ہوئے خود بھی شریک ہوں اور اپنے دوست احباب کو بھی شرکت کی دعوت دیں. مزید معلومات کے لیے اس نمبر پر رابطہ قائم کریں، 7411003360. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.